اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا ام لہم شرکاء شرعوا لهم من الدین ما لم یأذن به اللہ، کیا انہوں نے اللہ کے شریک بنا لیے ہیں، اللہ کے شرکا ٹھہرا لیے ہیں کہ یہ اللہ کی اجازت کے بغیر ان کی دین کی شریعت سازی کرتے ہیں، ان کے لیے دین بنا کر دیتے ہیں، ان کے لیے چیزوں کو حلال کرتے ہیں، ان کے لیے چیزوں کو حرام کرتے ہیں، اور امتی اس قدر معصوم ہے جو سر جھکائے عالم کی بات پر، آنکھیں بند کر کے تقلید کا توپ اپنے گردن میں سجا کر آنکھیں بند کیے پیچھے چلے جا رہے ہیں۔